اکرم، آج میں ایک بہت اسپیشل نسخہ آپ کے لیے لایا ہوں، اور تہجد کے وقت مجھے یکدم خیال آیا کہ میں اپنے ناظرین کے لیے قیمتی ترین تحفہ ہے، اور اس کو آپ فوری نوٹ کر لیجئے گا، پھر شاید نہ موقع ملے. حضرت شیخ المشائخ قطب زمان محمد غوث گوالیاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو کوئی مدرجہ ذیل کلمات کو 11 مرتبہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ ربیع الاول کی 12ویں کو پڑھے گا، تمام سال خوشحال رہے گا، اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے. آپ نے فرمایا وہ شخص جنت میں بغیر حساب کے جائے گا. اور ایک جگہ میں نے پڑھا، حضرت غوث گوالیاری رحمۃ اللہ نے فرمایا اگر اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد اس کو فائدہ نہ ہو تو قیامت کے دن وہ غوث محمد کا گریبان پکڑ لے کہ تم نے یہ بات بتائی تھی، یہ پوری نہیں ہوئی. تو یہ آپ نوٹ فرما لیجئے، کتنی اہم چیز آپ کو عرض کر رہا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا رحمان و یا غفور و یا رحیم و یا حنان و یا منان و یا دیان و یا سبحان و، یہ وہ کلمات مبارکہ ہیں، یہ وہ وظیفہ ہے جو 12 ربیع الاول صبح صادق سے لے کر شام تک مغرب کی نماز تک آپ کسی وقت بھی پڑھ سکتے ہیں. زیادہ سے زیادہ اس پہ 2 منٹ یا 2.5 منٹ لگتے ہیں، اور کوشش کیجئے کہ آپ خود بھی پڑھیں، اپنے اہل و عیال کو بھی پڑھائیں، اپنے محلے داروں کو، دوستوں کو، احباب تک جہاں تک ہو سکے یہ وظیفہ پہنچائیں. ہم آپ کو سکرین پہ بھی دکھا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ، جی عرض کیا، 11 مرتبہ جی، اس کو 11 مرتبہ ان کلمات کو پڑھے، اول و آخر درود شریف جو ہے وہ بھی 11 مرتبہ. تو 2.5 منٹ ہو گیا جی، یہ 2.5 منٹ، ہاں جی تحفہ میلاد ہے، کیا آپ نے خوبصورت بات بھی کہا، تو یہ 2.5 منٹ لگتے ہیں اس میں، اور کئی سالوں